السلام علیکم جی، ابھی ہم پلندری سے جا رہے ہیں راولاکوٹ، اور یہ گوئی نالا کے راستے سے ایک شارٹ کٹ ہے، تو میں پہلی دفعہ میں اس راستے سے جا رہا ہوں، تو میں نے کہا چلیں اس کو شیئر کرتے ہیں آپ دوستوں کے ساتھ۔ پلندری سے گوئی نالا کے ذریعے راولاکوٹ شارٹ کٹ، دیکھتے ہیں یہ روڈ کیسی ہے، خوبصورت ہے، اس کا لینڈسکیپ کیسا ہے۔ کے بہت سے پودے ہیں ادھر، جنگلی زیتون کے، یہ تھوڑا سا بھی آپ یہ سمجھ لیں کہ ہم پلندری ہے، لگ بھگ 1100 میٹر کے آس پاس ہوگا، یہ ہم تقریباً کوئی 200 میٹر اور نیچے ہیں الٹیٹیوڈ جو ہے۔ کہو کے بہت سے پودے ہیں، میرا خیال یہ جو اس کی دیوان کے برابر یہ اس کا ٹیکیو ہوگا۔ چیڑ کے درخت بہت سے ہیں، کہو کے بہت سے درخت ہیں، جنگلی انار، جنگلی املوک، پاپولر دراوا، جنگلی انجیر، کہو کے پرانے درخت، شہتوت، تا
खाली है। नाख زیتون جو ہے نا کہو کے درخت بہت زیادہ ہیں، یہی حال وال ہے جی سامنے کا، اور چلیں کسی پوائنٹ پہ جب اوپن کرتے ہیں سامنے جگہ کو تو پھر ہم یہ ویڈیو کو بند کریں گے۔ 8 منٹ کی ویڈیو ہوگی، آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ اس طرف کیا کیا ہے۔ بس سامنے جو کچھ اگر جگہ ایسی آتی ہے جس سے کہ آپ کو اگر سامنے والا جو راولاکوٹ کا جو کوئی نالا روڈ نظر آ جائے پھر میں وہاں پہ اس ویڈیو کو ختم کر دوں گا۔ یلو بیری آخرا جس کو بولتے ہیں، اس کے پودے ہیں بہت سے، کناڑی کے پودے ہیں۔ تو یہاں سے پھر یہ شارٹ کٹ سامنے جاتا ہے راولاکوٹ والی روڈ کے اوپر، اور پھر وہاں سے جو کوئی نالا روڈ ہے وہ اوپر لے کے جاتی ہے اس روڈ۔ چلیں جی، اٹس سائن آف۔ اس خوبصورت جنگل کو ہم نے ایکسپلور کیا، آئی ہوپ آپ نے انجوائے نہیں کیا ہوگا۔ اللہ حافظ، نئی جگہوں کو ایکسپلور کیا کریں۔